السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج سورہ نساء کا لیسن نمبر 40 آپ کو پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آج کی ویڈیو کو آپ نے شیئر زیادہ کرنا ہے, اور یہ بیل آئیکن پہ جن دوستوں نے ابھی تک کلک نہیں کیا وہ ضرور کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سے. وَمَنْ يُشَا, شین زبر الف شاہ ہے, وَمَنْ يُشَا کی کر قاف زر کر, وَمَنْ يُشَا کی کر رسول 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 میم زیر میم اس چھوٹے میم کے ساتھ گانے میم بعدی ما تبینا ما تبین لہ الہدا لا ہا پیش لام ہل لہ الہدا لہ الہدا ویتبع ویتبع غیر سبیل لام زیر لام لل سبیل المؤمنین مؤمنین سبیل المؤمنین نولی نولی ہی ہا کھڑی زیر ہی نولی ہی ما تولا ونسلی ہی ونسلی ہی ہا کھڑی زیر ہی ونسلی ہی جہنم وساءت مصیرا مصیرا وساءت مصیرا ان اللہ لا یغفر ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ما دون ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن يدعون من دون اللہ من دونہ ہا کھڑی زیر مت ہی من دونہ الا اناثا وان یدعون الا شیطانا مریدا لعنہ اللہ لعنہ اللہ وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا صدق الله العظيم.